ناظرین آپ کو ہم خبر سے آگاہ کریں گے۔ پاک سرزمین پارٹی کے سربراہ مصطفیٰ کمال کا کہنا ہے کہ موجودہ ایم کیو ایم روح کی باقیات ہے اور یہ قومی سلامتی کے لیے خطرہ ہے۔ کوئٹہ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مصطفیٰ کمال نے کہا کہ کبھی باریک بات نہیں کی، ہمیشہ دھماکہ کرتا ہوں، جو بات کمرے میں بیٹھ کر کی وہی فاروق ستار کے منہ پر کہی۔ بس فرق اتنا ہے کہ فاروق ستار نے آدھا جھوٹ اور میں نے پورا سچ بولا۔ انہوں نے کہا کہ فاروق ستار 8 مہینے تک اسٹیبلشمنٹ سے مل رہے تھے، ایم کیو ایم سے بات چیت میں کسی پی ٹی آئی والے کی موجودگی کی بات ہی نہیں کی۔ ایسی تمام باتوں کا پتہ میڈیا سے چلا۔